खुदावंद यीशु मसीह के पाक और बेऐब नाम में नाजरीन आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम बिशप पीटर स्लीबी है और डिस्ट्रिक्ट कसूर में हमारी बहुत बड़ी खिदमत भी है जो यीशु ने दी है। मेरी रैश भी वहाँ है और हमारी पास्टर टीम बहुत बड़ी है जिसको खुदा ने अपने काम पर अपने साथ रखा हुआ है। और मैं स्लीबी फाउंडेशन का चेयरपर्सन हूँ और यूनाइटेड चर्च काउंसिल का चेयरमैन हूँ और इसी तरह बहुत सारी और भी खिदमात हैं जिनको सर अंजाम दे रहा हूँ। और इसके लिए मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदा ने सेहत सलामती दी है और मुझे 54 साल हो गए खिदमत में। और खुदा का शुक्र है कि अब मेरे बच्चों के बच्चों भी मेरे साथ हैं और मैं शुक्रगुजार हूँ रेवरेंड डॉक्टर इमानुअल तैयर साहब का जिन्होंने मुझे दावत दी कि मैं आज फिर दोबारा इस जगह आकर खुदावंद के पाक कलाम को शेयर करूं। और इस प्रोग्राम के लिए भी मैं शुक्रगुजार हूं जहां मैं बैठा हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप बड़ी तवज्जो के साथ जो खुदावंद के पाक कलाम की बातें हैं सुनेंगे और उस पर अमल भी करेंगे। अक्सर मैं कहता हूँ कि वो कलाम बेहतरीन होता है, बाबरकत होता है जिसमें इल्म भी हो और बरकत भी हो। तो मैं कोशिश करूँगा कि आप सीखें भी और बरकत भी पाएँ। आए मेरे साथ कलाम हक में से देखें जो सबसे पहली किताब है जिसे तकवीन पैदाइश जो आगाज़ों की किताब है, शुरुआत की किताब है जिसका नाम पैदाइश की किताब है, उसमें से दूसरे बाब की 15वीं आयत को हम पढ़ेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में इस तरह लिखा है, अगर आपके पास किताब मुक़द्दस है तो मेरे साथ निकाल कर पढ़ सकते हैं। इस तरह लिखा है, और खुदावंद खुदा ने आदम को लेकर बाग अदन में रखा कि उसकी बागबानी और निगाहबानी करे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और उसके सुने जाने पर उसकी बरकत हो। और इसके साथ एक और हवाला भी मैं पढ़ूंगा, पैदाइश चौथे बाब की 3री और 4थी आयत। इस तरह लिखा है, फिर कायन का भाई हाबल पैदा हुआ और हाबल भेड़ बकरियों का चरवाहा और कैन कसान था। और चंद रोज़ के बाद यूँ हुआ कि कायन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया और हाबल भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पलौठे बच्चों का और कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया। और खुदावंद ने हाबल को और उसके हदिये को मंजूर किया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और उसके सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। नाजरीन, जो पहला हवाला मैंने पढ़ा है दूसरे बाब की 15वीं आयत में, जहाँ ये लिखा हुआ हमें मिला कि खुदा ने आदम को पैदा करके उसे काम पर लगा दिया, जिसका ये मतलब कि खुदा ने पहले इंसान को पैदा करके काम पर लगा दिया। और काम करने का ये मतलब था कि इसकी सेहत बरकरार रहे और इसके साथ साथ वो अपनी ज़िम्मेदारी को भी निभाए। और जब हम आगे तीसरे बाब में आते हैं, मैंने दूसरा बाब और चौथे बाब में आपके सामने पढ़ा है, तो तीसरे बाब में हम पढ़ते हैं, खुदावंद ने इंसान को पैदा करके काम पर लगा दिया और फिर उनको बरकत दी। और जो बरकत के अल्फाज थे वो यूँ हैं कि बढ़ो फलो ज़मीन को मैमूरो महकूम करो। जबकि आदम के साथ उसका साथी भी पैदा किया गया, तैयार किया गया और उन दोनों को बरकत दी। अब खुदा पसंद करता है कि जिसको उसने पैदा किया है वो बरकत के साथ मेहनत मुशक्क़त भी करे। खुदा का इंसान को बरकत देने का ये मतलब है कि वो तंदुरुस्ती, सलामती, सेहत हासिल करके और काम करता रहे। चौथे बाब में हमने देखा कि जो बरकत खुदा ने इंसान को दी थी वो अपनी फर्माबरदारी, ताबेदारी के साथ उसका
ہدیہ خداوند کے حضور لاتا ہے یا نہیں، جس کا یہ مطلب خدا چیک کرنا چاہتا تھا کہ یہ محنت کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ دونوں بھائی اپنے اپنے ہدیے خداوند کی حضوری میں لائے اور خدا نے حابل کے ہدیے کو منظور کیا اور اسے مزید برکت دی۔ دنیا میں بہت سارے ایسے کام ہیں جن کو کرنا لازمی ہے، لیکن کچھ لوگ کرنے سے گریز کرتے ہیں، اور کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ جو کام نہ کرے وہ کھانے بھی نہ پائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خدا انسان کی محنت کو برکت دیتا ہے، اور برکت یہ ہے کہ وہ بڑے پھلے، ترقی کرے، خوشحالی کو وہ حاصل کرے۔ خدا اس کی محنت کو برکت دیتا ہے۔ میں آپ کے گوشہ نشین کرنا چاہوں گا کہ ہمارا ملک پاکستان 1947 میں آزاد ہوا، اور دیکھنے میں آیا کہ بہت ساری چیزوں میں ترقی بھی کی ہے اور کر بھی رہا ہے۔ اسی طرح ہمارے ملک کے بعد بھی ایسے کچھ ممالک ہیں جو آزاد ہوئے، لیکن دیکھنے میں یہ نظر آتا ہے کہ جو زیادہ محنت کرتا ہے خدا اس کا ساتھ دیتا ہے اور ان کو اور بھی اپنی برکات سے نوازتا ہے۔ میں ایک قوم کو، ایک ملک کو جانتا ہوں جن کو میں عبرانیوں کا نام دوں گا، عبرانی لوگ وہ کہلاتے ہیں۔ ہمارے ملک پاکستان کے بعد 1 سال بعد وہ آزاد ہوئے، اور جب وہ تتر بتر ہو گئے تھے، پرگندہ ہو گئے تھے، خدا نے ان کے ساتھ ایک وعدہ کیا، اور وعدہ یہ تھا کہ میں پھر آپ کو واپس لاؤں گا۔ وہ نافرمانی کے سبب سے بکھر گئے، اور جب ان کے اندر فرما برداری، تابع داری آ گئی، محنت کی روح آ گئی، تو خدا نے 2700 سال بعد ان کو پھر ان کے ملک میں ان کو بلا لیا، اور وہ واپس آئے، اور چند گھنٹوں میں، چند دنوں میں انہوں نے اپنے ملک کو، اپنی زمین کو آباد کیا، اور سارا سیٹ اپ انہوں نے بالکل تیار کر لیا۔ اور پتہ چلتا ہے کہ اس جگہ پانی ہی پانی تھا، مطلب کہ زیادہ پانی تھا۔ اور جب انہوں نے محنت کرنی شروع کی، جس طرح کہ خدا نے آدم کو برکت دی کہ تو اس کی باغبانی اور نگہبانی کرنا، انہوں نے کلام کو سامنے رکھا، اس لیے کہ یہ کلام پہلے ان تک پہنچا، اور انہوں نے کلام کو پڑھا کہ خدا نے برکت دی ہے اور محنت کے لیے کہا ہے، تو انہوں نے باغبانی کرنا شروع کی۔ اب پتہ چلتا ہے ریسرچ کے ساتھ کہ جہاں پانی تھا وہاں اب تیل موجود ہے۔ بہت سارا تیل ان کے ملک کے اندر سے نکلتا ہے۔ یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ خدا کا حکم ماننے سے اور خدا کے کلام کی عزت کرنے سے کہ تو باغبانی اور نگہبانی کرنا۔ اب اس تیل کے سبب سے وہ چھا گئے، اور ان کے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے باغبانی کی، نگہبانی کی، اور اس زمین کو آباد کر دیا، اور پانی کی جگہ تیل وہ پا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سارے کھنڈرات تھے، میدان تھے، کچھ بھی نہیں تھا۔ جب وہ 27 سال کے بعد واپس آئے، تو جب انہوں نے محنت کرنی شروع کی، تو پتہ چلتا ہے کہ ان کے صدر سے لے کر عام آدمی تک اربوں پودے انہوں نے لگائے۔ اب جو کھنڈرات تھے، میدان جگہ تھی، اب وہاں باغ ہی باغ نظر آتے ہیں۔ اب ان کے ملک کے اندر تیل وافر مقدار کے ساتھ موجود ہے، پھل وافر مقدار کے ساتھ ہے، وہ دنیا میں سپلائی کرتے ہیں، اس لیے کہ خدا نے ان کو برکت دی ہے۔ مطلب بیان کرنے کا یہ ہے، اگر ہم روحانی طور پر بلائے ہوئے ہیں تو خدا نے جو ہمیں جگہ دی ہے، آدمی دیے ہیں، کلیسیا دیے ہیں، قوم دی ہے،
ان کے اندر محنت کرنا ضروری ہے تاکہ آپ بھی اور قوم بھی ترقی کرے۔ اور اگر ابھی تک آپ خدمت میں نہیں تو دوسرے لوگوں کے لیے بھی میرا یہ کلام ہے، خدا نے آپ کو پیدا کیا ہے لوگوں پر بوجھ بننے کے لیے نہیں، لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے نہیں، صرف عیش و عشرت کی زندگی بسر کرنے کے لیے نہیں۔ خدا نے آپ کو پیدا کیا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنیں۔ آپ ہم دیکھتے ہیں کہ اس قوم نے اس قدر ترقی کی ہے کہ جس طرح کلام میں لکھا ہے کہ تم دم نہیں بلکہ سر ہوگے، تم لینے والے نہیں بلکہ دینے والے ہوگے۔ اور اسی طرح آج ہم اس قوم کو دیکھتے ہیں۔ میں اپنی قوم سے مخاطب ہو کر یہ کہوں گا، اپنے لوگوں سے، اپنے ملک کے لوگوں سے، کہ خدا نے ہر انسان کو برکت دی ہے اور ہر ایک انسان کے لیے یہ اس کا حکم ہے کہ وہ باغبانی نگہبانی کریں، یعنی کہ محنت کریں۔ جو محنت کرتے ہیں خدا ان کو اور برکت دیتا ہے تاکہ وہ اور بھی آگے بڑھیں، اور خدا ان کو دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث بناتا ہے۔ میرے عزیزو، پولس رسول نے جب ہم پڑھتے ہیں کلام مقدس میں غلطیوں 6 باب کی 6 آیت سے 10ویں آیت تک، تو بڑا خوبصورت لکھا ہے۔ وہاں لکھا ہے تعلیم دینے والے کو اپنی ہر اچھی چیزوں میں شریک کریں، اور پھر لکھا ہے فریب نہ کھاؤ، فریب نہ کھاؤ، آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا، آدمی جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹے گا۔ پال نے بڑے صاف الفاظ میں یہ کہا، جو جسمانی نیت سے فصل بوتے ہیں وہ موت کاٹیں گے، اور جو روحانی نیت سے بوتے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کاٹیں گے۔ اس طرح یہ بائبل مقدس ہر انسان کے لیے، ہر قوم کے لیے، ہر مذہب کے لیے، ہر ایک کے لیے باشگاف الفاظ کے ساتھ یہ بیان کرتی ہے کہ آدمی اپنے کردار، اپنے کاموں کے سبب سے اور اپنے چال چلن کے سبب سے جو کچھ بھی کرتا ہے خدا کی نگاہ اس پر ہے۔ اس لیے کہ خدا نے حابل کے ہدیے کو بھی دیکھا، قائن کے ہدیے کو بھی دیکھا، لیکن جو روحانی طور پر خداوند کی حضوری میں لایا تھا خدا نے اسے قبول کیا۔ جو بہتر نیت سے، خلوص نیت سے لایا تھا خدا نے اسے قبول کیا، اور جو ایک اور نیت سے لایا تھا خدا نے اس کے ہدیے کو قبول نہیں کیا۔ خدا آپ کو قبول کرنا چاہتا ہے، آپ کے ہدیے کو قبول کرنا چاہتا ہے، اس لیے کہ جہاں خدا نے برکت دی ہے وہ وہاں سے پھل دیکھنا چاہتا ہے، اس کے اچھے نتائج دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ کیا کچھ کر رہا ہے۔ جتنے بھی سال خدا نے آپ کو دیے ہیں ان سالوں میں آپ نے کتنی محنت کی ہے اپنے بچوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے، بیمار لوگوں کے لیے، برگشتہ لوگوں کے لیے، بگوڑے لوگوں کے لیے آپ نے کیا محنت کی ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ اسی برکت کو لیں جو خدا نے آپ کو دی ہے۔ خدا کی نگاہ آپ پر ہے۔ جب تک آپ اس زمین پر ہیں آپ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بن سکتے ہیں۔ اور کلام مقدس میں ہم بار بار پڑھتے ہیں کہ جنہوں نے محنت کی، فرما برداری کی ہے، خدا کی برکت کو لیا ہے، خدا نے ان کو اور برکتوں سے نوازا ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ آپ نسل در نسل بابرکت ہوں اور قوموں کے لیے اور مذہب کے لیے، ہر انسان کے لیے برکت کا باعث بنیں۔ ہمیں فریب نہیں کھانا، ہم نے جو کچھ بونا ہے وہی کاٹنا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جہاں تک ہو سکے ہر ایک کے ساتھ نیکی کریں، خاص کر اہل ایمان کے ساتھ۔ آج دنیا میں کتنے لوگ دکھی ہیں، کتنے لوگ
परेशान हैं, कितने लोग मायूस हैं, कितने लोग गरीब हैं, कितने लोग बेयारो मददगार हैं। आपने उनके साथ जहाँ तक हो सके नेकी करनी है, भलाई करनी है। इसलिए कि ईमाल की किताब में रसूल ये लिखता है कि यीशु मसीह उस इलाका में फिरता रहा और वो भलाई के काम करता रहा, और वो जो अबलीस के हाथों दुख उठा रहे थे उनके लिए वो इत्मीनान और तसल्ली का बायस बना। आप ज़मीन पर इसलिए हैं कि आप लोगों के लिए इत्मीनान और तसल्ली का बायस बने। आपको खुदा ने ज़िंदा इसलिए रखा है, आप लोगों में यस्सु की दी हुई ज़िंदगी को बांटें, आप दूसरों के लिए भी बरकत का बायस बने। मेरी ये दुआ है कि खुदा आपको जितनी उम्र दे, तंदुरुस्ती सलामती दे, आप लोगों के लिए बरकत का बायस बने। मेरा और आपका कलाम हमें यही सिखाता है। मैं चाहूँगा कि आप सब के लिए दुआ करूँ जिन्होंने इस कलाम को सुना है, ताकि कलाम को कबूल करें। खुदाबंद कादिर मुतलक खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ जरमाया टीवी के लिए और इनके बानी रेवरेंड डॉक्टर इमानुएल तैर के लिए, उनकी सारी टीम के लिए, और जितने भी इसमें खुदावंद काम करते हैं उन पर तेरा साया रहे, तेरी बरकत रहे। और यस्सु के नाम में, यस्सु के नाम में जो कलाम यहाँ बयान किया जाए, जो बातें इस स्टूडियो से बयान की जाएं, इस चैनल से बयान की जाएं, दुनिया के लोग देखने सुनने वाले बरकत पाएं, बरकत पाएं। ज़रूरियात को अपने लाई ख़जाने से पूरा करना, और जो आज मैंने कलाम तेरे लोगों के साथ शेयर किया खुदावंद, वो जाने कि हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम दूसरों के लिए बरकत का बायस बने। हमें रात को, दिन को, दोपहर को, जिस वक्त भी दूसरों के लिए मेहनत करना चाहिए, हम ईमानदारी के साथ करें ताकि इरशाद आज़म को पूरा करें। मैं तेरे इस पाक कलाम के लिए शुक्र करता हूँ, इस सारी टीम के लिए, यस्सु के नाम में, यस्सु के नाम में इन सब पर तेरी बरकत हो। खुदावंद यस्सु मसीह के पाक और जलाली नाम में ये सब कुछ मांगता हूँ, बख्श दे, आमीन। सो मैं शुक्रगुजार हूँ एक बार फिर रेवरेंड डॉक्टर इमानुएल तैर साहब का और उनकी सारी टीम का और सारे स्टूडियो में काम करने वालों का। खुदा इनको बरकत दे, ये मेहनत के साथ काम करें और खुदा इनको अपने फल से नवाजे, आमीन।